میں ہم اپنے زندہ خدائی سلوس ربنا یسوع المسیح کا شکر چاہتے ہیں جس نے مجھے اور آپ کو یہ شرف، یہ ایمان، یہ فضیلت بخشی کہ ہم مسیح یسوع کے کلام اور اس کی قدرت کے گواہ بن سکیں۔ ہم سب اس کے شاگرد ہیں، طالب ہیں، ممسور ہیں، اور ہم نے اپنے بدن اور اپنی روح اور اپنی سوچ کو اس کے لاہی لاسانی خون سے دھولے ہوئے ہیں۔ وہ ہر ایک زندگی کو جس کائنات میں بستی ہے، جس دھرتی، جس زمین میں قیام پذیر ہے، ہر زندگی کو خدا پہچانتا ہے۔ یسوع کی معموری ہے، کیا ہے؟ یسوع کی معموری ہے۔ اگر یسوع کی معموری ہے تو اس کے کلام کی بھی معموری ہے۔ اس لیے اگر یسوع ہے تو اس کی معموری اس زمین پر ظاہر ہوتی ہے۔ میں اور آپ زندگی رکھتے ہیں، اور زندگی کے اصول و ضوابط یہ ہیں کہ ہم زمین پر محنت مشقت کریں، خوشی اور شادمانی میں رہیں، اور ایمان کہتا کہ ہم خدا میں اقبال مندی حاصل کریں۔ زبور نویس 103 میں میری جان خداوند کو مبارک ہے، جو کچھ مجھ میں اس کو دوسرے نام پہ کیا کہوں؟ مبارک ہے۔ اے میری جان کیا ہو؟ خداوند میں مبارک۔ جان جنی زندگی، اور زندگی کے کچھ اصول جو ہے اس کا تعین کلام کرتا ہے۔ جو زندگیاں کلام کو چھوڑ دیتی ہیں وہ اپنی زندگی سے گر جاتی ہیں۔ اس لیے پھر گرے ہوں کو کوئی شخص اٹھاتا ہے، اور اس شخص کا کیا نام ہے؟ یسوع المسیح، جو اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا کرتا ہے؟ بچاتا۔ اپنے لوگوں، جب یہ لفظ آتا ہے تو ایسے لگتا ہے کہ یہ محدود بات کی گئی ہے، ایمانداروں کے لیے بات کی گئی ہے، ہرگز نہیں۔ خدا کے سب ہیں، کیونکہ وہ کیا ہے؟ پیدا کرنے والا ہے۔ اگر وہ پیدا کرتا ہے تو وہ ہم سے محبت بھی رکھتا ہے۔ محبت ہماری زندگیوں کو کیا کرتی؟ نکھارتی ہے، تاکہ زمین پر یہ زندگی جس میں ہم چلتے پھرتے نظر آتے ہیں، اس زندگی کے مالک ہم شکر ادا کریں۔ جس طرح بھی ہم تلاوت کرتے پھر سے یوحنا رسول کی انجیل جلیل اور اس کا 6 باب اس کی 35 آیت کو پڑھتے مل کر، ایک ہی آیت کو پڑھتے ہیں۔ خدا ان کے کلام میں کیا لکھا ہے؟ آمین۔ یسوع نے ان سے کہا، زندگی کی کیا روٹی میں ہوں، جو میرے پاس آئے وہ ہرگز بھوکا نہ ہوگا، جو مجھ پر ایمان لائے وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ یسوع نے کہا۔ کس نے کہا؟ یسوع، یعنی کلام میں مجسم، تثلیث کے دوسرے اکھنوں اور دوسرے الہی شخص نے کہا کہ زندگی کی روٹی کیا ہوں؟ میں ہوں سو ہوں۔ یہ بات خدا نے ایز اے الوہیت کے طور پر کہی، ایز اے خدائی کے طور پر کہی، اپنی قدرت کو ظاہر کیا
कि जिंदगी की रोटी मैं हूं। अब हम जिंदगी की रोटी के मराद हम आटे की बनी हुई रोटी या ब्रेड या और दूसरी चीजों को समझ सकते हैं, मगर यीशु ने ये रूहानी रोटी की बात कही कि मैं जिंदगी की क्या हूं? रोटी। तो मैं और आप तो जहां पर मौजूद हैं, तो हम जिंदगी के मालिक के पास जिंदगी की रोटी के लिए आए हैं, ताकि हमारी रूह खुदा में तरो ताजा रहे, खुश्क ना रहे, तरो ताजा रहे। तो अगर हमें भूख है, हमें प्यास, अगर हम तड़प है, तो हमें जिंदगी के मालिक के पास रहना चाहिए, ताकि ना हम भूख में रहे, ना हम प्यास में रहे। इसलिए जिंदगी का मालिक कोई और नहीं है, उसका कलमा है जो उससे निकला है। ये जो निकला है, ये कहता मैं हूं सो हूं, मैं तुम्हें जिंदगी की रोटी देता हूं, ताकि तुम्हारी भूख मिट जाए, तुम्हारी प्यास मिट जाए, तुम्हारी तड़प जो है वो खत्म हो जाए, तुम भरे रहो, तुम खाली ना रहो, तुम जिंदगी बांटने वाले। अगर हम जिंदगी रखते हैं तो हमारी जिंदगी से किसी को फायदा होना चाहिए। उस जिंदगी का क्या फायदा अगर हमारी जिंदगी से किसी को कोई फायदा ना हो? जिंदगी वो जिससे दूसरा शख्स बरकत पा सके। इसलिए जिंदगी के मालिक ने जिंदगी को दुनिया में भेजा। कहा कलाम मुजस्सम हुआ, फजल और सच्चाई से मामूर होगा, हमारे दरमियान रहा, हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के अखरोट देखा। ये जिंदगी जो देने वाला है, जिंदगी खुद लेकर दुनिया में आ गया ताकि हम उसका जलाल देख सके। उसका जलाल महदूद नहीं है, बल्कि लामहदूद है। इसलिए वो मेरा रूह खुदा है, वो मेरा रूह अदल है, वो रूह ईमान है, वो मेरा रूह फजल है, उस रूह की कुव्वत है, उस रूह की ताकत है, उस रूह की फजीलत है, और उसी रूह का जलाल हम अपनी जिंदगियों में देखते हैं। आमीन। हम तौर पर रोटी को अपने बदन की कुव्वत के लिए क्या करते हैं? इस्तेमाल करते हैं। माँ को कहते अच्छा सा मेरे लिए पराठा बना दे, उसमें तेल जरा ऑयल ज्यादा लगा देना, बटर जरा ज्यादा लगा देना, ताकि उस पराठे की और कुव्वत जो है मेरे अंदर दाखिल हो जाए। क्योंकि मैं मेहनत करता, सख्त रियाजत करता हूं। रोटी से हम मुराद यही लेते हैं कि मैं बदनी तौर पर इतना सुरमा हो जाऊं, इतनी मेरे अंदर ताकत आए कि मैं हाथ लगाऊं दूसरे शख्स गिर जाए। मगर यीशु गिरे होने को उठाना चाहता है कि तुम गुनाह से गिरे हुए हो, मेरे पास हो, मैं तुम्हें ऐसी कुव्वत देना चाहता हूं, मैं तुम्हें ऐसा बरकत देना चाहता हूं कि अगर तुम इसको ले लोगे तो खुदावन में फतह पाओगे। वो फतह की तुम्हें कुव्वत देना चाहता है। रोटी मेरे बदन को तो कुव्वत दे सकती है, मगर रोटी मेरी रूह को कुव्वत नहीं दे सकती। अभी हमने गीत गाया, जिएंगे तेरे लिए, मरेंगे तेरे लिए मेरे पाक प्रभु। जिंदगी का महवर है, जिंदगी जो है इसने आना है और जिंदगी ने जाना है। इस जिंदगी को कोई रोक नहीं सकता, मगर इस जिंदगी के अंदर अगर जिंदगी के मालिक को हम जगह दे दें तो फिर यही जिंदगी का मालिक मुझे अपनी बादशाही में ले जाएगा। फिर हम क्या कहेंगे? तू मेरी खुशी है, तू मेरा मस्सा है, तू मेरी कुव्वत है। फिर बदन रूह खुदा की तारीफ में क्या करता है? शादमानी करता है। कलाम कहता है, ज़ुबूर नबी फरमाता है, हम्द करना रासबाजों को क्या है? ज़ेबा है। ये हम्द में पर आप पर फर्ज है। ये हम्द पाक लोग करते हैं जिसके अंदर खुदा बसता है, जिनके अंदर रूह बसता है।
اس لیے زندگی کی روٹی کے بغیر، ایمان کی الفت کے بغیر ہم زمین پر ادھورے اور مسافر ہیں۔ اگر اس زندگی کے مالک کو ہم اپنے اندر رکھ لیں تو یہ زندگی ایک کیا کہتا ہے، صداقت کو پیش کرتی، سچائی کو پیش کرتی۔ سچائی کیا ہے؟ یسوع کی صلیب، حکمت قدرت، بھارے ہمارے گناہ۔ صلیب اس کی کیا ہے؟ حکمت کو ظاہر کرتی ہے۔ کیوں؟ اس صلیب پر میرے بھاری گناہ کو دور کر دیا گیا، اس صلیب پر میرے لیے شفاعت کی گئی۔ شفاعت کا عمل آسمان سے شروع ہوتا ہے اور جاری اور ساری۔ یہ شفاعت بھی آج رکی نہیں ہے۔ یہ شفاعت ہے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں تاکہ ہمارے گناہ کیا ہو جائیں، دور ہو جائیں۔ اس لیے یہ شفاعت کا عمل ہے اور زندگی کی روٹی کی یہ تاثیر ہے کہ میں اپنی بے بقا کمزوریوں سے، گناہوں سے باہر نکل کر روح کا گواہ بن جاتا۔ ہاللیلویہ۔ اس لیے میری زندگی میں ہر سوال کا جواب میرا مسیح ہے۔ ہر سوال کا جواب کیا ہے؟ میرا مسیح ہے، میرا یسوع ہے جس سے میں بات کرتا ہوں۔ میں اور آپ یسوع سے بات کرنے کے لیے اس کی ہیکل میں آئے۔ یہ فیلوشپ ہے، یہ ایمان کی بات ہے، یہ ایمان کی روٹی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ فیلوشپ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ بات کریں۔ اور بات کس سے کرنی؟ خدا سے۔ بات کرنے کے لیے کیا چاہیے؟ ایمان۔ تو کلام میں اس کا ایک زیادہ کلام سننے سے ایمان بڑھتا، سننا مسیح کے کلام سے۔ کتنے ہم مبارک ہیں، ہم ایک اب کسی اور کی بات نہیں سنتے بلکہ کس کی بات سنتے ہیں؟ مسیح کی بات سنتے ہیں۔ جب ہم مسیح کی بات سنتے ہیں تو ہماری زندگی سے نجاست دور ہوتی ہے، ہم خدا میں ڈھانپ لیے جاتے ہیں، اس لیے ہم ڈھانپے ہوئے ہیں، ہمارے گناہ اس نے دھوئے ہیں، پھر بھی گناہ کرتے پھر دھلتے ہیں، کرتے رہتے دھلتے رہتے ہیں۔ اس لیے وہ میرے ساتھ ساتھ رہتا، وہ میرے اندر ہے، وہ میری زندگی کا حصہ ہے۔ اس حصے کو اپنی زندگی سے دور نہ ہونے دیں۔ اگر خدا اپنا عصا موسیٰ کے ہاتھ میں نہ دیتا تو موسیٰ اپنی قوم کو مصر کی غلامی سے باہر نہیں نکال سکتا تھا، وہ سمندر سے گزر نہیں سکتا تھا۔ یہ اسی راستے میں خدا کی قدرت تھی کہ اسے ملک کنعان تک لے گیا۔ تو آج کا عصا میرے پاس کیا؟ خدا کا کلام ہے جو میری کفالت اور میرے ایمان کی دلالت کرتا ہے، اور یہ میرے ایمان کی امید کا چراغ ہے جس کے اندر میری پیاس مٹ جاتی ہے، بھوک مٹ جاتی ہے، اور میری روح یسوع کے نام بھی یہ بغیر تڑپتی رہتی ہے۔ اگر ہم یسوع کا نام نہیں لیتے تو ہم تڑپتے رہتے ہیں، اذیت اور تکلیف میں رہتے ہیں، مگر اگر ہم یسوع کا نام لیتے ہیں تو ہمیں اطمینان ہو جاتا ہے۔ انسان مرتا ہے تو دوسرا شخص غم کرتا ہے، تو غم کے بعد جب دعا کی جاتی ہے، کلام دیا جاتا ہے، تو خدا تسلی کا چشمہ بن جاتا ہے، ان کی زندگی کے اوپر اطمینان ٹھہر جاتا ہے۔ پھر وہی زندگی جو غم میں ہوتی ہے اس بات کا اقرار کرتی ہے، تو نے دیا، تو نے لیا، تیرا نام لینے کا اختیار اس کا ہے اور دینے کا اختیار بھی اس کا ہے۔ وہ اختیار محکم جو کہتا ہے میں زندگی کی کیا ہوں؟ روٹی۔ اس زندگی کی روٹی جو ہے یہ کہاں سے اتری ہے؟ آسمان سے۔ جو چیز آسمان سے اترے گی، خدا باپ کے تک سے آئے گی، تو پھر وہ زندگی کیا ہوگی؟ الہی ہوگی۔ اور وہ روٹی کیا ہے؟ الہی۔ اور اس روٹی سے
ایک قوم نے اپنی بھوک اور پیاس بھی مٹائی. وہ قوم کون تھی؟ بنی اسرائیل قوم. آمین. خدا نے اپنی قوم کو بیابان میں 40 سال رکھا اور ان کے لیے خوراک، پوشاک، روٹی اور پانی کا بندوبست کرتا رہا، اور خدا ان کے لیے من برساتا تھا، ان کے لیے روشنی بن جاتا تھا، ان کو دھوپ نہیں لگنے دیتا تھا، ان کو ٹھوکر نہیں لگنے دیتا تھا. خدا کتنا عظیم خدا ہے. اگر ہم زمین پر ہیں تو ہماری آزمائش کی عدالت ہوتی ہے. کیا ہوتی؟ ہماری آزمائش کی عدالت ہوتی ہے. اس عدالت سے باہر نکلنے کی کوشش. اسی لیے دعوت دی جاتی کہ خدا کے گھر میں آؤ تاکہ ہمارے گناہ کی عدالت سے ہم باہر نکلیں، کیونکہ گناہ کی عدالت مجھے روز مرنے پر مجبور کرتی ہے. میں روز مرتا ہوں. مگر اگر میں زندگی کے مالک کے پاس آتا ہوں جو کہتا ہے میں زندگی کی روٹی ہوں، تو میں اس عدالت سے باہر نکل کر اپنے اندر اطمینان، تسلی، تشفی کو محسوس کرتا ہوں. میں جانتا ہوں، میں تجربہ کرتا ہوں، میں محبت کرتا ہوں. محبت کا یہ المیہ ہے کہ ہم اس کے تخت تک پہنچ سکتے ہیں. محبت میں خدا ہمیں اکٹھا کرتا ہے. تو محبت کا قانون کون سا ہے؟ روح القدس. کتنے تو مبارک ہو، باپ بھی آپ کے پاس، بیٹا بھی آپ کے پاس، اور روح القدس بھی آپ کے پاس. ہر چیز خدا نے آسمان کھول کر مجھے دے دی. یہ اس کا محبت کا ظرف ظہور ہے کہ وہ دینے والا ہے، ہم لینے والے بن سکیں. کیونکہ یہ جو زندگی کی روٹی ہے، اس کا اترنا اور زمین پر آنا اور لوگوں کو تر و تازہ رکھنا، بھوک پیاس سے ان کو دور کر دینا، ان کی زندگی کی بخشش ہے، ان کی زندگی کا عدل ہے. اور یہ زندگی کی مغزی جو ہے ہمیں ابدیت کی راستے کی طرف گامزن کر دی ہے. خدا کو پہچانے، اگر نہیں پہچانا تو پہچاننے کی کوشش کریں. جب انسان کوشش کرتا ہے تو کامیابی حاصل. ایک بچہ اس کے ایگزام ہوتے تو وہ کوشش کرتا، پڑھتا، زیادہ سے زیادہ پڑھتا، کوشش کرتا ہے کہ میں کامیاب ہو سکوں، میں اپنی زندگی کو اور آگے بڑھا سکوں. میری زندگی سے، میری محنت سے میرا ماں، میرا باپ، میرے بہن، میرے بھائی، میری کلیسیا، میرا ملک، اس کو فائدہ ہو. اگر ہم زمین پر آئے ہیں تو اپنی زندگی سے کچھ اب زمین کو بھی دے. یہ زمین تمہیں پکارتی ہے. یسوع پکارتا ہے، زمین پکارتی ہے. زمین جو ہے اس پر خدا کی برکت ہے. وہاں سے ہر چیز اگتی ہے جو ہمارے لیے ہم اسے کھاتے پیتے ہیں. اس کے اپنے راہوں کو بھی تیار کریں، اپنی پناہ کو ڈھونڈیں اور خدا کے پروں میں چھپ جائیے. ابلیس بھوکے شیر کی طرح آپ کے پیچھے پڑا ہے. خدا اپنے ہاتھ پھیلائے ہوئے، دیکھ لو ہاتھ. یسوع کہتا دیکھ لو ہاتھ، میرے ہاتھ کو دیکھا. کسی نے کہا جب تک میں اس کے ہاتھوں کو نہ دیکھوں تب تک میں ایمان نہیں لاؤں. کس نے کہا؟ آمین. تو میں نے کیا کہا تھا کہ جب تک میں یسوع کے ہاتھ نہ دیکھ لوں، اس کے سراغ کو نہ دیکھ لوں اور سراغ کو نہیں باقی اپنی انگلی بھی نہ اس کے اندر لگا لوں، تب تک میں یقین. یسوع تو میرے لیے مر گیا، یسوع میرے لیے قبر میں اتارا گیا، یسوع میرے لیے زندہ ہو گیا. اب یسوع آنے والا ہے. اب یسوع کیا ہے؟ آنے والا ہے. کیوں آنے والا ہے؟ وہ اپنے دلہن کو لینے کے لیے. اب تیاری کا عمل ہے. مگر آج بھی تیاری میں خدا یہ نہیں چاہتا کہ ہم کہیں کہ خدا میں تو بھوکا تھا، میں تو اتنا کمزور تھا، میں نے تو تیرا کلام بھی نہیں سنا تھا، میں کیا کروں؟
हम कल जनाजे में थे, तो वहाँ पर एक भाई गैर कौम से भी था। मैं जनाजा पढ़ रहा था, तो मैंने जितनी दुआएं की, उस मैन ऑफ गॉड ने वो तमाम उसे दुआएं आती थी, साथ साथ पढ़ता रहा। इसका मतलब है गुस्से के अंदर किसी न किसी तरह कलाम क्या हुआ उसने सुना है, उसकी दिल में और उसकी रूह में नक्श है, तो खुदा की आवाज को सुनकर दोहरा रहा है गैर कौम से। इसलिए अगर हम दुनिया में रहते हैं तो अपने अपने बोझ को उठाएं और अपनी अपनी खुदी का क्या करें, इनकार। अगर हम अपनी अपनी खुदी का इनकार नहीं करते तो फिर हमें खुदा बरकत भी नहीं देता, फिर हम कुव्वत भी नहीं पाते, फिर हम खुदा से दूर होते चले जाते हैं। इसलिए अपनी रूहानी परवश उसमें खुद का फील हो। मैं कलाम सुनाता, पास्टर जवेद कलाम सुनाते, और भी पास्टर सबान आपको कलाम सुनाते। कोई आपको मजबूर नहीं करता। तरक्की का राज और तरक्की की कमान और तरक्की की रोटी आपके पास है। यीशु ने तो कह दिया, हमने तलावत में पढ़ लिया कि यीशु ने कहा जिंदगी की रोटी मैं हूं, जो मेरे पास है वो भूखा हरगिज़ भूखा ना होगा, जो मुझ पर ईमान लाए वो कभी प्यासा ना हो। यीशु ने ये कहा कि जिंदगी की रोटी मैं हूं, तो लिखा जो मेरे पास है। आपके ऊपर फैसला छोड़ दिया यीशु ने, जो मेरे पास है वो हरगिज़ भूखा ना हो। जो ईमान लाएगा तो उसकी प्यास मिटेगी। तो अगर हम ईमान ही ना लाएं तो फिर हम तो भूखे और प्यासे भी रहेंगे। इसलिए आपका आना और आपका ईमान में खड़े होना और ईमान में चलना, ईमान में बोलना, ईमान में देखना, इसका मतलब है कि खुदा की प्यास को आप महसूस करते। इसलिए हमेशा कलाम सुनाने वाले का दिल खुश होता है जब वो अपने सामने 2 या 3 को बैठे देखता है। उसके कलाम की तासीर का महवर क्या होता है, ईमानदार होते हैं जिनके लिए वो कलाम सुनाता है। अगर यीशु दुनिया में आया तो उसको दुनिया से मोहब्बत थी, दुनिया को उससे मोहब्बत नहीं थी, बल्कि उसको दुनिया से मोहब्बत थी, तो इसलिए वो दुनिया में भेजा गया ताकि वो दुनिया को भलाए, दुनिया से वो बात करे और दुनिया उस पर क्या लाए, ईमान लाए, ताकि उनकी भूख और प्यास मिट सके। यीशु इसलिए जो उसके पास आएगा हरगिज़ भूखा ना, तो जो ईमान लाएगा वो प्यासा ना होगा। इसलिए आज से अपने अंदर ईमान की रवानी को महसूस करें। रोज़ों के अय्याम में खुदा ने किसी नबी को रोजे का हुक्म नहीं दिया, स्वयं अपनी कौम को किसी नबी को नहीं कहा कि तुम मेरे लिए रोजा रखा, अपनी कौम को कहा। और उनके लिए क्या बना दिया, दायमी कानून बना दिया, यौमुल कफारा का दिन ठहरा दिया, ताकि वो अपने गुनाह का उनको क्या हो, एहसास हो। खुदा का कानून हमें एहसास दिलाता है कि हमें अपनी कफालत, अपनी गलाजत को दूर कर सके। और उस कानून में क्या कर दिया, कौम के साथ साथ दूसरे उनके जो जमीन पर हैं, यानी कि चिड़ैन, उनके जानवर सारे, देसी हो या परदेसी, सब उसमें शामिल है। तुम फिर उस कानून को खूबसूरत बना दिया कि जब तू रोजा रखे तो अपने सर में क्या डाल, खुदा ने और बरकत की बात कर दी। उनको तो कानून दिया कि तुमने भूखे रहना, दुख देना, अपनी जान को दुख देना। मसीह ने यह नहीं कहा कि तुमने दुख देना, बल्कि मसीह ने कहा जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल, मुंह धो, तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता तुझे क्या देगा, बदला। कितनी बड़ी बात है, ताकि हम अपनी जिंदगी से खुशकपन को दूर कर सके, हमारी जिंदगी से हरावलपन जाहिर हो, अपने आप को पाक और पवित्र कर सके, धुल जाएं, यीशु के नाम से धुल जाएं। लोग हमें रोजेदार ना जाने, बल्कि कौन रोजेदार जाने,
यीशु जाने। हमें तनकीद से कुछ नहीं मिलता बल्कि ईमान से मिलता है। अगर तनकीद तो यीशु के होते हुए बड़े लोगों ने की, मगर यीशु ने किसी के ऊपर तनकीद नहीं की। यीशु ने सबके सवालों का जवाब दिया। यीशु ने हर एक पेशन गोई को पूरा किया। इसलिए वो पूरा करने के लिए दुनिया में क्या क्या है, भेजा गया है। इसलिए जो यीशु मेरा रूहानी पेशवा है, मेरा रूहानी आलमगीर गवाह है, उसी यीशु में हमेशा की जिंदगी पाएं और इस दायमी और रूहानी रोटी से अपने जिंदगी की प्यास को दूर कर लें, क्योंकि वो बुलाता है। ईमान से वो कहता मैं प्यासा नहीं होगा, मेरी प्यास क्या हो जाएगी, मिट जाएगी। इसलिए अपने अपने सलीब उठाना शुरू करें और अपने अपने ईमान से अपने खुदा के नजदीक आए। अगर आप चर्च आते हैं तो चर्च आने से अपने आप को क्या करें, तब्दील करें, ट्रांसफॉर्म योर लाइफ। अगर हम अपनी जिंदगी को तब्दील नहीं कर सकते तो फिर हमारी जिंदगी कमजोर है तो कमजोर ही रहेगी। अगर आप अपनी जिंदगी को खुद से अपने आप अपने तौर पर ट्रांसफॉर्म करेंगे तो खुदा बड़ी बरकत देगा। मेरा दिल चाहता है कि हम सब तब्दील हो। हम आज से अपनी जिंदगी में खुदा के बर्रे को मांगे ताकि खुदा हमें बरकत दे। आइए हम खुदा के लिए हम खड़े हों, दुआ करें कि खुदा ने अगर मुझे कहा है, बुलाया है, वो मुझे रोटी देना चाहता है, वो मुझे कुछ खिलाना चाहता है, वो मेरी प्यास को दूर करना चाहता है, तो हम अपने खुदा से। आइए अब क्वायर भी आज मेरे